طول مسلمانان دموم رشما تا دغم وس اور میں میں بھی زوم کروں تو یہ فلوس فلوس کیا بول رہا ہے فلوس چاہیے بوس اللهم انت السلام ومنت السلام تبارك هذا الجلال والاكرام تمہارے بدن میں جتنے جراثیم میں اس میں نکال دوں گا اوکے یس میرے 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 اندر نہیں میرے سامنے جن ہیں جن میں تمہارا سامنے کیا تمہارے سارے جسم میں جن کار نہیں کرتا نہیں نہیں میرے سامنے جن بیٹھا ہے گائز ول گیٹ ڈیولپ گو گائز گائز جن تمہارے سامنے کیا کرتا ہے جن جن ریشما تم جن ہو ریشما پلیز نہ کرو میرے پہ ہنسی نہ کرو دیکھو میں ایک بات بولوں بولو تمہارا شرٹ کا کلر کیا ہے تمہارا شرٹ کا کلر کیا ہے جیم بلیک میرا شرٹ کا کلر کیا ہے بلیک لیکن تم کو معافی نہیں ہے پنشمنٹ تو کرنا پڑے گا تم کو میں ہاں اور پنشمنٹ ہاں بوس ہے بوس گائز مل کے ڈبل ٹیپ کرو گائز شیئر لائف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈرا رہے ہو کہ آ جاؤ گائز میرا بات سنو پہلا گیم ہے اور ولی آ گیا یوزلی ہم گیم نہیں لگا دیا ہے میری بھی پہلی گیم ہے گائز ہمارا پہلا گیم ہے ٹھیک ہے ولی جھوٹ بولتا ہے تو ٹھیک ہے چھوڑو واللہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا سب لوگ ڈبل ٹیپ کرو اینڈ شیئر دی لائف یہ ہم کو جیتنا ہی جیتنا ہے جیتنا ہے جیتنا ہے صبر کرو میں ایم پی 3 اسٹارٹ کرو زبردست گائز مل کے ڈبل ٹیپ اینڈ شیئر دی لائف گائز میرا بات سنو میرا بات سنو سب لوگ ڈبل ٹیپ اینڈ شیئر دی لائف یہ مجھے چیز طرح کا یہ میں تم نے وہ تم نے کیوں پنشمنٹ ہلو پنشمنٹ کرو وائی پنشمنٹ مطلب کیا تم ایک باقی ہو نہیں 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 کوئی باقی نہیں ہے پنشمنٹ کرو قسم سے تم ایک باقی ہو پنشمنٹ واللہ تم ایک باقی ہو میں جھوٹ نہیں بولوں گا ٹھیک ہے کل میں اور جیتے گا ٹھیک ہے تب میں آپ کو پنشمنٹ دوں گا ایکچولی ایک اور باقی ہے گائز کیونکہ ہم نے کل کا پنشمنٹ کیا تھا لیکن اس کے پہلے دن کا ہم نے جیت ہارا تھا تمہارا دماغ کام کرتا ہے ریشما تم باقی ہو ابھی بھی میں باقی ہوں مجھے پتا ہے نہیں اور ایک اور بھی باقی ہو لا کل کا میں نے کیا ٹھیک ہے اس کا پرسوں دن پرسوں دن میں نے ہارا میں پنشمنٹ نہیں کیا تو ٹھیک ہے ابھی ایک ایک ہو گیا خلاص ابھی کل میں جیتے گا تم پنشمنٹ کرے گا کیوں تم کیوں جیتے گا کیونکہ خلاص آج سے ہمارا خلاص ہو گیا ہم بائے